हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन है? हाँ भाई, आपका मैसेज आया था पर्सनल में, मैं अफू खान बोल रहा हूँ। अच्छा, क्या रेडी हो फिर बात करने के लिए? मैसेज तो किया हमें। हाँ भाई, रेडी हो क्या बात करने के लिए? रफा इवेंट पे तैयार हो? अच्छा, रफादान टॉपिक पे आपको बात करनी है? हाँ, मैं तो रख दिया ना। मैसेज नहीं पड़े क्या? मैसेज एक बार नहीं, मैसेज ठीक से देखा नहीं। खैर चलिए, कोई बात हाँ नहीं। हाँ। और उसके अंदर मैंने कंडीशन ये भी रखा, एक हदीस तुम्हारा और एक हदीस मेरा, एक एतराज आपका और एक एतराज मेरा। ठीक है। एक काम करते हैं, सुनिए, रफादान के ऊपर बात करने से पहले भाई छोटे मोटे जो उसूल हैं भाई उसको तय कर लेते हैं। 1 मिनट आप बोलेंगे, जब आप बोलेंगे तो मैं बीच में नहीं बोलूंगा, और जब भाई वो हम बोलेंगे तो आप नहीं बीच में बोलेंगे। आप अपने भाई, आपका जो टाइम होगा, आप चाहे उसमें सही बोलो, चाहे गलत बोलो, सच बोलो, चाहे झूठ बोलो, उसमें बीच में हम नहीं टोकेंगे। जब और जब हम बोलेंगे तो उसमें बीच में आप ना टोकिएगा। हाँ हाँ, सही बात है। एक बात, 1 मिनट के अंदर एक हदीस हम बात नहीं कर सकते, एक हदीस मुकम्मल होने तक। नहीं, 1 मिनट का टाइम है, आप उसमें चाहे एक हदीस पढ़ दें या 10 हदीस पढ़ दें या एक को ना पढ़ पाए, 1 मिनट आपका हो जाएगा तो मैं बोल दूंगा स्टॉप, तो आपको स्टॉप होना पड़ेगा। जब मेरा टाइम हो जाएगा आप बोल दीजिएगा स्टॉप, तो हम स्टॉप हो जाएंगे। तो सबसे पहले आप अपना जो भाई वो मौका पे मुकम्मल, आप पहले अपना बता दीजिए। एक बात मेरी है, अगर 1 मिनट के अंदर एक जब मैं हदीस पढ़ता हूँ, अगर वो मुकम्मल ना हो तो अगर मैं एक हदीस शुरू किया पढ़ने के लिए और वो 1 मिनट के अंदर वो हदीस मुकम्मल नहीं हुई, नहीं तो अरबी का मतन आप ना पढ़िएगा ना, आप जो मतलब भाई वो हदीस का जो माना है आप उसको पढ़ दीजिएगा। हाँ हाँ, वही। अगर 1 मिनट के अंदर ना हो तो भाई अगला जब आएगा टर्न तो उसमें आप अपना पढ़िएगा। मतलब ये कैसा होता, मतलब मैं एक हदीस पढ़ा, आप दूसरी जवाब देंगे, फिर दूसरे टर्म में क्या होगा, वो हदीस मुकम्मल नहीं होगी और ये जो एतराज है उसको सही बात नहीं होगी। तो भाई एक ही बताइए, रफादान की कोई आज तक ऐसी हदीस तो आई नहीं है जो पूरे एक पेज की हो, 3-4 लाइनों की हदीस होती है रफादान के बारे में। ढूंढो यार, मैं बता रहा हूँ, एक हदीस मुकम्मल पढ़ने तक, अब तुम शुरू किया तो तुम वो हदीस मुकम्मल पढ़ने तक तुम्हारा टाइम, यही हदीस, इसके बारे में खुलासा नहीं, सिर्फ हदीस। अच्छा चलिए ठीक है, आप सबसे पहले अपना मुकम्मल मौक़िफ़ बता दीजिए कि रफादान के ऊपर आपका मुकम्मल मौक़िफ़ क्या है। नहीं, आप बताओ पहले। चलो आपकी तरफ से शुरू करें। नहीं, आप स्टार्ट कीजिए भाई। आपका मनपसंद टॉपिक है ना, तो आप अपना मौक़िफ़ बताइए, फिर हम अपना मौक़िफ़ बता रहे हैं। हाँ ठीक है, देखो मेरा ये है कि रफ़ादान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करना साबित है। ठीक है, पहली चीज ये सहाबा से साबित है, ताबईन से साबित है, तबे ताबईन से साबित है। दूसरी चीज ये रफ़ादान और तर्क रफ़ादान के अंदर ये तर्क जो है कि यह सही है या गलत। तकबीर तहरीमा वाला रफ़ादान, रुकू वाला रफ़ादान, सजदों में वाला रफ़ादान, इन तीनों टॉपिक पर मुकम्मल बात होगी। नहीं भाई, मेरा सवाल ये था कि आपका मुकम्मल मौक़िफ़ क्या है रफ़ादान के ऊपर। यही तो बताया ना मैं अब आपको कि किस से है, ये इस पर मुकम्मल हो जाना चाहिए। और आपके जो भी हादिस पेश करेंगे मैं उसके हादिस का जवाब दूंगा, और मेरे जो भी हादिस पेश करेंगे उसका जवाब आपको देना पड़ेगा। भाई आप फिर से नहीं समझे मेरे प्यारे भाई, आपका मुकम्मल मौक़िफ़ क्या है कि आपको कहाँ कहाँ रफ़ादान करने को आप मानते हैं, कहाँ कहाँ को मसलूक मानते हैं, कौन कौन सी नमाज में मानते हैं, आप पूरा अपना बता दीजिए। क्योंकि अगर आपने आधा अधूरा मौक़िफ़ आपने बताया और बाद में अपना मौक़िफ़ चेंज किया तो फिर भाई आपको दोबारा चांस हम नहीं देंगे। एक बार में जितना आपको भाई वो बताना है बता दीजिए, फिर आगे इंशाल्लाह बात स्टार्ट होती है। फर्ज नमाज के अंदर 2 रकात वाली नमाज हो, 3 रकात वाली नमाज हो और 4 रकातों वाली नमाज, इसके अंदर जो
ہم لوگ جس جگہ جس مقامات پر رفع یدین کرتے ہیں یعنی تکبیر تحریمہ کا وہ ہم ثابت کریں گے یعنی ذکر کے ساتھ. اور آپ کا کیا ہے نا 2 رکعت والی 3 رکعت والی اور 4 رکعت والی جن جن مقامات پر آپ رفع یدین کرتے ہیں ان مکمل مقامات پر رفع یدین کرنے کا ذکر کے ساتھ آپ ثابت کر لینا. جن مقامات پر میں رفع یدین کرتا ہوں اس کو ثابت کرنا میرا کام ہے اور جن مقامات پر آپ رفع یدین کرتے ہیں اس کو ثابت کرنا ذکر کے ساتھ آپ کا کام ہے. چلیے بھائی ٹھیک ہے بسم اللہ. ٹھیک ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. بھائی میں افو خان بول رہا ہوں یو پی الہ آباد سے. ٹھیک ہے آپ کو معلوم ہی ہے. ٹھیک اب بھائی دیکھیے میرا ماننا یہ ہے کہ جو ہم لوگ بھائی نماز کے اندر کرتے ہیں رفع الیدین ٹھیک ہے اس کا معنی ہوتا ہے اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھانا. ٹھیک ہے رفع یدین یعنی کہ دونوں ہاتھوں کو اٹھانا. تو ہم لوگ کے وہاں بھائی یہ ایک اہم سنت ہے اور ہمارے صحابہ نے کہا ہے کہ جو یہ ہے بھائی یہ نماز کی ایک خوبصورتی ہے زینت ہے. تو ہم اپنی ہر نماز میں اس کو کرتے ہیں چاہے بھائی وہ فرض ہو سنت ہو نفل ہو یا کوئی بھی نماز ہو. تو ہم لوگ الحمدللہ بھائی ہم لوگ رفع یدین کرتے ہیں. اور سجدوں میں جو ہے بھائی اس کے اوپر ہمارا یہ ہے کہ ہم لوگ اس کو پرماننٹ ہم لوگ بھائی کبھی نہیں کرتے ہیں. کبھی کبھار اس کو نفل نماز میں ہم لوگ کر لیتے ہیں کیونکہ یہ صحابی کے عمل سے ثابت ہے کہ سجدوں کے بیچ میں رفع یدین کرنا. ٹھیک ہے تو یہ ہمارا ٹوٹل پورا اسٹارٹنگ سے آخر تک کا بھائی وہ اس کے اوپر ٹوٹل کمپلیٹ ایک دم بات تھی موقف تھا اور ہمارا عقیدہ تھا. لیکن آپ نے ابھی تک پورا ہم کو نہیں بتایا کہ آپ کے وہاں رفع یدین کہاں کہاں کرنا بھائی وہ مطلب بھائی فرض ہے کہاں کہاں پہ آپ اس کو سنت مانتے ہیں اور کون کون سی نماز میں آپ کرتے ہیں. ایک بار فائنل اپنے نام کے ساتھ آپ ایک بار بول دیجئے تاکہ آڈیو میں آپ کی بات آ جائے صاف. آڈیو انشاءاللہ ہم آپ کو بھیج دیں گے. ہاں ٹھیک سن لیجیے. جس طرح پہلے اپنا نام بتا دیجیے. ہاں میرا نام رسول ہے. میں فی الوقت بنگلور سے بات کر رہا ہوں. اچھا رسول نام ہے آپ کا؟ رسول ہاں رسول ہے جی. سب لوگ رسول سے ہی بلاتے ہیں جی. اصلی نام کیا ہے آپ کا؟ شیخ محمد رسول. اصلی بھی وہی ہے. جی ٹھیک ہے آگے بتائیے موقع بتائیے اپنا. ہاں حدیث سے جو ثابت ہے کہ رفع یدین شروع تکبیر تحریمہ میں کرنے کا جو عمل اپنا ہے وہ ثابت ہم کریں گے. ہاں یہ موقوف ہے کہ جو عمل ہمارا ہے وہ ثابت کرنے کا چاہے فرض ہو چاہے سنت نماز ہو چاہے نفل نماز ہو. اور دوسری چیز یہ حدیث سے اعتراض جو بھی ہو اس کا جواب دینا ضروری ہے کہ آگے انسان کو. ٹھیک ہے نہیں وہ تم دیں گے. اصل میں بھائی میرا یہ پوچھنے کا آپ سے مقصد تھا میرے پیارے بھائی. پینڈنگ ہے ابھی پوری بات سن لو یار. اچھا اور ہم یہ کریں گے کہ رکوع والی رفع یدین اور سجدے والی رفع یدین یہ بھی ثابت ہے حدیثوں سے اور یہ ہم کیوں نہیں کرتے اس کو بھی ہم ثابت کریں گے. اور ہم یہ نہیں کہتے کہ نفل میں الگ چیز. اگر آپ کا موقف یہ تھا کہ 20 دن میں ایک بار اگر 10 دن میں ایک بار سجدے میں رفع یدین کرنا ہو تو اسی طریقے سے آپ حدیث بھی پیش کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے آپ نے کیوں یہ چوز کر لیا کہ مان لیا کہ ہم 20 دن میں یا 10 دن میں جو بھی ایک وقت آپ نے مقرر کر لیا وہ کس لیے آپ نے مقرر کر لیا وہ بھی ہمیں حدیث سے پیش کرنا پڑے گا. جی وہ ہم پیش کر دیں گے. بھائی اصل میں آپ اوپن ایک دم بتا دیجئے. ٹھیک ہے عقیدہ اپنا مطلب بھائی اپنے پاس رکھیے پبلک کو بھی بتائیے اور ہمیں بھی آپ بتائیے کہ آپ کون کون سے مقام کے بھائی وہ رفع یدین کو فرض مانتے ہیں اور کون کون سے مقام کے رفع یدین کو آپ سنت مانتے ہیں. پہلے اس کو فائنل کر دیجئے تاکہ کل کو یہ نہ ہو کہ ہم آپ سے کوئی سوال پوچھیں تو آپ کہہ دیں یہ تو ہمارے نزدیک مطلب بھائی یہ ہے ہی نہیں مانے نہیں رکھتا اور آپ وہ بھائی کرتے بھی ہو. تو اس لیے پہلے بتا دیجئے کون کون سا رفع یدین آپ فرض مانتے ہو کون کون سا سنت مانتے ہو. رفع یدین تکبیر تحریمہ میں دونوں ہاتھوں کو اٹھانا. ٹھیک اس کے علاوہ جو بھی تھے وہ منسوخ ہو گئے آپ کے حساب سے. اور اس کے علاوہ جو رکوع میں ہے اور جو سجدوں میں ہے
चाहे वो फर्ज नमाज हो, चाहे वो सुन्नत नमाज हो, मतलब कोई भी नमाज हो मनसूख हो गए। बता रहा हूँ ना मैं, पूरी मुकम्मल बात सुन लो थोड़ा। अच्छा, मतलब जल्दी बताइए ना, क्योंकि भाई वो 10 मिनट ऐसे हो गए हैं, अभी मेन टॉपिक की बात भी स्टार्ट नहीं हुई है। हाँ, फर्ज नमाज हो, सुन्नत नमाज हो या नवाफिल की नमाज भी हो, ये तकबीर तहरीमा के अलावा दूसरी नमाज यानी दूसरे मुकामात पर रफ़ा-ए-दैन करना मनसूख है। चलिए ठीक है। फिर और एक बार बता देंगे तो। नहीं सुन लिया, ऑडियो सेव हो गई ना, एक बार आपने बोल दिया बहुत है। नहीं, फिर भी क्लैरिटी के वास्ते आपको कंफ्यूजन नहीं होना ना। हाँ चलिए बता दीजिए, फिर से बता दीजिए। चलो, तकबीर तहरीमा के अलावा दूसरे मकामात पर रफ़ा-ए-दैन करना, यानी रुकू में हो, सजदे में हो, चाहे वो नमाज फर्ज हो, सुन्नत हो, नवाफिल हो जी, मनसूख है। इससे बात होगी। ठीक है। चलिए ठीक है। अब माशाल्लाह अब हम लोग बिल्कुल टॉपिक हम लोग स्टार्ट करने के करीब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, आपका मानना ये है, आपके हिसाब से ये हमें समझ में आया है कि आपका मानना ये है कि पहले रफ़ादान था, अल्लाह के नबी करते थे, सहाबा से भी साबित है, लेकिन बाद में भाई ये मनसूख हो गया। अब मनसूख होना इंशाल्लाह आप उसको साबित करने की आज कोशिश करेंगे। ठीक है जी। और मेरा मानना ये है कि अल्लाह के नबी ने अपने आखिरी जमाने तक अल्हम्दुलिल्लाह रफ़ादान किया, और उसके बाद सहाबा भी भाई करते थे, और ताबई भी करते थे, तबे ताबई भी करते थे, अइमा इकराम भी करते थे। तो ये साबित करना हमारी जिम्मेदारी है। लेकिन और एक भी जिम्मेदारी है आपकी जी, और एक भी जिम्मेदारी है ये आकर जो सजदों वाली रफ़ादान है, ये आकर आप अगर उसको नहीं कर रहे हैं तो वो मनसूख का भी आपको साबित करना पड़ेगा। पहली चीज, अगर आप वो अमल करते हो तो उसको भी क्यों करते हो और कब करना है, वो भी हमें हदीस के साथ मुकम्मल साबित करना पड़ेगा। चलिए इंशाल्लाह। चलिए, आपने हमारे मौक़िफ़ के ऊपर हमसे दलील मांगी है तो हम दलील दे देते हैं, फिर हम आपके मौक़िफ़ के ऊपर आपसे दलील मांगेंगे तो आप हमें दे दीजिएगा। आपने हमसे कहा कि आप सजदों के जो भाई वो रफ़ादान होते हैं, आप उसको मतलब भाई साबित कीजिए, और आप जो मतलब भाई वो 20 दिन में 25 दिन में एक बार करते हैं, ये कौन सी हदीस से साबित है कि 20 दिन में एक बार करना चाहिए, 25 दिन में एक बार करना चाहिए। माशाअल्लाह, सवाल आपका बहुत अच्छा था। असल बात ये देखिए, जो हमारी बुखारी की हदीस है, अब्दुल्ला इब्ने उमर, ठीक है भाई, वो फरमाते हैं रजी अल्लाह ताला अन्हु कि अल्लाह के नबी भाई जब नमाज पढ़ते तो अपने दोनों हाथों को कानों तक उठाते, और जब रुकू में जाते तो अपने हाथों को उठाते, और रुकू से उठते तो अपने हाथों को उठाते, लेकिन सजदों में ऐसा ना करते। यानी कि अल्लाह के नबी से सजदों के दरिया में भाई वो रफ़ादान करना साबित नहीं है। लेकिन अबू दाऊद शरीफ की हदीस है कि बाद सहाबा जो थे वो सजदों के दरमियान में भी रफ़ादान करते थे। तो सहाबा का अमल है, और सहाबी के भाई हम मतलब उसके ऊपर चल रहे हैं, मनहज के ऊपर चल रहे हैं, तो सहाबी की सुन्नत को भी हम कभी कदार अपने हिसाब से नफिल नमाज में भाई हम लोग दोनों सजदों के बीच में एक बार रफ़ादान कर लेते हैं। ये हमारा अपना मामला है, और ये हम मतलब ये 20 दिन में और 25 दिन में ये जो तादाद हम करते हैं, मतलब ये हदीस से हम नहीं करते हैं, क्योंकि अल्लाह के नबी ने कभी भी अपनी जिंदगी में सजदों के बीच में रफ़ादान नहीं किया, लेकिन सहाबा ने किया, तो सहाबा की भी सुन्नत पूरी हो जाए, तो इसलिए हम लोग कभी कदार भाई इसको फॉलो कर लेते हैं। ठीक है, हो गया ना? ठीक है, आपका हो गया जी। अब मेरा सवाल आपके मौक़िफ़ के ऊपर ये है कि आपके भी जुमले भाई ऑडियो में भी आ गए हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने भी सुना, आपने 2 बार बोला कि आप चाहे कोई भी नमाज हो, फर्ज हो, सुन्नत हो, या मतलब कोई भी नमाज हो, नफिल हो, आप खाली तकबीर तहरीमा का रफ़ादान भाई वो मानते हैं, उसके बाद के जो भाई है रफ़ादान उसको आपने मतलब भाई वो मनसूख मान लिया है। तो ईद की नमाज में और वित्र की नमाज में आप लोग जो रफ़ादान करते हैं ये मनसूख नहीं हुए हैं, इसकी दलील हमें आप दीजिए। अभी मैंने आपको कहा फर्ज, सुन्नत, नवाफिल। तो ईद की नमाज मेरे भाई क्या है? मैं बात ईद की नमाज फर्ज है, सुन्नत है या नफिल है, मैंने 2 बार दोहराया आपको इसीलिए कि ईद की नमाज मैं जो मेरा दावा था
सुन्नत साबित करने का सुन्नत नवाफिल। और ये ऑडियो और एक बार आप दोहरा लीजिए तो इसके अंदर क्लियर से होगा। मैंने आपसे पूछा भी था कि हाँ मतलब भाई कोई भी नमाज हो, आपने कहा था हाँ कोई भी नमाज हो, फर्ज हो, सुन्नत हो, नफिल हो। अरे कोई भी नहीं, एक बार कॉल कट करके आपका ऑडियो होना है तो सुन लीजिए। नहीं ऑडियो हम आपको भी भेज देंगे, लेकिन देखिए ईद की नमाज में आखिर आप करते हो ना, वित्र की नमाज में आखिर आप करते हो ना, तो ये रफादैन बाकी रह गया, बाकी मनसूख हो गए, इसकी कोई हदीस हमें आप दे दीजिए तो इंशाल्लाह आगे बात होती है। हाँ, इसकी हदीस पेश करने से पहले मेरा जो तकबीर तहरीमा वाला जो आपने हदीस दी है, जो अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की, क्या आपने हदीस पेश करने के बाद एतराज आपको ही नहीं करनी। जब हदीस आप पेश करेंगे तो उसका एतराज नहीं करूंगा। हाँ वो देखिए स्टेप बाय स्टेप बात होगी ना। नहीं स्टेप वही यार, एक मिनट सुन लीजिए, फिर आप आराम से बोलिए, आपका टाइम स्टार्ट हो जाएगा 1 मिनट, ठीक है? उसके बाद मेरा टाइम स्टार्ट हो जाएगा 1 मिनट। अभी जो भाई जो बात हुई थी कि भाई पहले आप अपना मौक़िफ़ बताएंगे, उसके बाद हम अपना मौक़िफ़ बताएंगे, उसके बाद आप जो मेरा मौक़िफ़ है आप उसके ऊपर सवाल पेश करेंगे तो मैं उसका जवाब दूंगा, फिर मैं आपसे आपके मौक़िफ़ के ऊपर भाई मैं पूछूंगा तो आप उसका भाई आंसर हमको देंगे। उसके बाद जो मैंने दलील दी है आप उसके ऊपर एतराज कीजिएगा, फिर आपने जो दलील दी है मैं उसके ऊपर एतराज करूंगा। स्टेप बाय स्टेप बात कीजिए ना। वही सही बात। अभी मैंने तुम्हें हदीस पेश नहीं किया, लेकिन आपने एतराज पहले से ही पेश कर लिया। तो एतराज मैंने कहाँ आपसे पेश किया? अरे वही आपको दूसरी दलील मांगते हो कि पहले मैंने तकबीर तहरीमा की, जो तुमने सही बुखारी से अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की रफ़ादैन साबित है, ये आपने पेश किया है। नहीं ये मैंने भाई ये तस्दीक अल्लाह के नबी सजदा भाई वो नहीं करते थे, उसके ऊपर मैंने हदीस पेश की है ये। हाँ वही यार, पूरी मुकम्मल बात इसीलिए मैं कहता हूँ कि सुन लो। अच्छा चलिए 1 मिनट आपका स्टार्ट होता है अब। क्या जब आपने पेश किया कि सजदों वाली रफ़ादैन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया, तो इसलिए आप सहाबा का अमल करते हैं, तो आप सजदों वाली रफ़ादैन नमाज के अंदर सहाबा का अमल करते हैं या नबी का अमल? यानी आप नबी की अमल को छोड़कर सहाबा का भी अमल करते हैं, हाँ या ना? अगर कोई काम नहीं करे तो बिदअत के खादिम में जाता है आपके हिसाब से, तो सहाबा का अमल को आपने नमाज के अंदर वजूद में कैसे लाया? ये एतराज सुन लो। दूसरी चीज, जो हमारा जो तकबीर तहरीमा का है, तो उसके अंदर कुरान की आयत पहले पेश करता हूँ मैं कि सूरह मोमिनून आयत नंबर 1 का, नमाज में खुशू करते हैं वो कामयाब होंगे। जो नमाज के अंदर खुशू अख्तियार करते हैं वो कामयाब होंगे। स्टॉप 1 मिनट आपका हो गया भाई। देखिए अब मेरा टाइम स्टार्ट होता है। अब जैसे मैंने आपकी बात एकदम प्यार से सुकून से भाई एकदम भाई सुनी समझी, वैसे आप भी मेरी बात को इंशाल्लाह सुनिएगा और मेरा टाइम स्टार्ट होता है अब। भाई देखिए मैंने अल्लाह के नबी के लिए भाई इस दलील को पेश किया था कि अब्दुल्ला इब्ने उमर वाली जो हदीस थी बुखारी शरीफ की, वो इसलिए पेश किया था क्योंकि उसमें अल्फाज है कि अल्लाह के नबी सज्दों के दरमियान ऐसा नहीं करते, यानी कि अल्लाह के नबी से सज्दों वाला जो रफ़ादैन है भाई वो साबित नहीं है, लेकिन सहाबा से साबित है। तो अल्लाह के नबी ने कहा था कि मेरे और मेरे सहाबा की सुन्नत उसको पकड़ लेना, उसको थाम लेना। तो हम अल्लाह के नबी के भी अमल के ऊपर अमल करते हैं और जो हमारे प्यारे सहाबा अमल करते थे हम भाई उसको भी अमल भाई हम लोग करते हैं, क्योंकि हमारा अकीदा ऐसा नहीं है कि हम खाली अल्लाह के नबी को लेके चले और सहाबा को छोड़ दें, हम दोनों को लेके चलते हैं। ठीक है, अब आपने जो भाई ये कुरान की आयत पेश की है, अब आप इसके ऊपर तफसीर हमें पेश करेंगे भाई। वो इब्ने अब्बास वाली जो भाई वो तफसीर है, वो पहली चीज तो भाई वो ज़ईफ है, लेकिन अगर उसको सही भी टाइम होगा भाई, अभी बाकी 18 सेकंड में देख रहा हूँ। ठीक है देखो टाइम हो गया ना भाई, 18 सेकंड बाकी है, स्टॉप रहिए। ठीक है, और भाई जो आपने ये अब आप इस आयत के ऊपर तफसीर इब्ने अब्बास पेश करेंगे, वो तफसीर भाई वो ज़ईफ है। अगर उसको सही भी मान लिया जाए तो उसमें ये है कि रफ़ादैन करना सुकून के खिलाफ है, तो यानी कि ईद की नमाज में जो आप लोग रफ़ादैन करते हैं वो भी सुकून के भाई वाली
خلاف ہو گئی، اور جو وطر میں آپ لوگ رفع دین کرتے ہیں تو وطر کی نماز آپ کی سکون کے خلاف ہو گئی. تو یہ اب آپ اس کے آگے بولیے، آپ کا ٹائم اسٹارٹ ہوتا ہے اب. جو میں نے قرآن کی آیت پیش کی ہے کہ سورہ مومنون میں، اس کے اندر حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ان کی تفسیر ابن عباس صفحہ 212 کے اندر حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ اس آیت کی تفسیر منقول ہے. اس نے یہ فرمایا، حاشین کا مراد وہ لوگ ہے جو توازو دائیں اور بائیں جانب توازو نہیں کرتے اور نماز کے اندر رفع دین بھی نہیں کرتے. یہ صحابہ نے ان حضرت عبداللہ ابن عباس اپنی کتاب کے اندر لایا ہے. تو آپ نے کہا یہ ضعیف ہے. پہلی چیز یہ ضعیف ہے، اس کی تو سند آپ پیش کرنا پڑے گا کہ کیوں ضعیف ہے اور کس وجہ سے یہ ضعیف ہے. پہلی چیز یہ محدث کا کام ہے کہ صحیح ہے یا ضعیف ہے مقرر کرنا. اگر آپ نے کہہ دیا کہ یہ ضعیف ہے تو آپ کو اس کے راوی کے ساتھ پیش کرنا پڑے گا کہ یہ ضعیف کیوں ہے. دوسری چیز نبی کا ارشاد ہے صحیح مسلم کے اندر، ہم نماز پڑھ رہے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نماز میں کیوں اپنے ہاتھوں کو اٹھا رہے ہو، گویا شریر گھوڑوں اپنے دل کو حرکت دیتے ہیں. اسکلو فی الصلاۃ، نماز میں سکون اختیار کرو. اور دوسری حدیث اس سے اعتراض ہوتی ہے کہ وہ سلام کی ہے اور یہ رفع دین کی ہے کہ اس میں اور اسٹاپ بھائی، ٹائم آپ کا ہو گیا، اب میرا ٹائم اسٹارٹ ہوتا ہے اب. بھائی دیکھیے میرے پیارے بھائی، آپ نے جو تفسیر ابن عباس کا حوالہ دیا وہ میں نے آپ کے بھائی وہ حوالہ دینے سے پہلے میں نے بتا دیا، اور جو میں نے بولا ہے ضعیف ہے، یہ میری اوقات اتنی نہیں ہے کہ میں کسی کو بھی اٹھا کے بھائی وہ صحیح ضعیف اور موضوع بول دوں. یہ الحمدللہ بھائی وہ جمہور محدثین نے کہا ہے کہ یعنی جو بھائی یہ تفسیر ہے بھائی یہ ضعیف ہے، کیونکہ ابن عباس الحمدللہ وہ خود نماز کے اندر رفع دین کرتے تھے. تو یہ آپ کو اصول معلوم ہونا چاہیے کہ راوی اگر کوئی بات بیان کر رہا ہے اور اس کا عمل اگر بھائی کچھ اور ہے تو اس کے عمل کو دیکھا جائے گا. ٹھیک ہے، خیر یہ تو اصول کی بات ہو گئی. بھائی ابھی ہمارا ٹائم چل رہا ہے، جب میرا ٹائم ہو جائے گا اس کے بعد آپ آرام سے بولیے گا. اور دوسری چیز یہ ہے کہ ہم یہ صحیح ضعیف اور موضوع کے چکر میں ہم پڑھتے نہیں ہیں. ہم نے مان لیا کہ بھائی یہ جو آپ بھائی تفسیر پیش کر رہے ہیں ایک دم صحیح ہے، ہم نے بحث کے طور پہ مان لیا. تو اگر نماز میں رفع دین کرنا بھائی یہ سکون کے بھائی یہ مطلب بھائی خلاف ہے، تو عید کی نماز میں تو الحمدللہ بھائی حنفیوں میں رفع دین ہوتا ہے، وتر کی نماز میں الحمدللہ رفع دین ہوتا ہے. تو کیا ان کی بھائی یہ دونوں نماز کے سکون سے باہر ہو گئی؟ تو بھائی آپ کو اس کا آنسر آپ کو دینا ہے. اور جو آپ نے بھائی وہ مسلم کی حدیث پیش کی ہے، ٹھیک ہے بھائی، یہ آپ مطلب یہ آدھی حدیث ہے. ٹھیک ہے بھائی، یہ جابر بن سامرہ کی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ میں تمہیں دیکھتا ہوں یہ تم گھوڑوں کی دموں کی طرح جو مطلب یہ حرکت کرتے ہو، ایسا مت کرو، نماز میں سکون اختیار کرو. اس فی الصلاۃ یعنی کہ نماز میں سکون اختیار کرو. تو بھائی یہ جو رفع دین ہے یہ لوگ یہ اتحیات کے بعد جب بھائی وہ صحابہ لوگ سلام پھیرتے تھے تو اپنے ہاتھوں سے دائیں بھائی وہ اشارہ کرتے تھے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تو وہ اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے سلام کرتے تھے. یہ اس کے بارے میں کہا گیا ہے. ٹھیک ہے، اب آپ بولیے، آپ کا ٹائم اسٹارٹ ہوتا ہے اب. تو یہ جو صحیح مسلم کی ہے جو جابر بن سمرہ رضی اللہ عنہ کی، دونوں حدیث الگ الگ ہے. ایک حدیث سلام کے لیے ذکر ہے کہ اس کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود شامل تھے اور انہوں نے خود کہا کہ میں آپ کو سلام کا لفظ کے ساتھ اس کے اندر موجود ہے، اور اس کے اندر یہ لفظ نہیں موجود کیا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ آپ نماز کے اندر یہ لفظ نہیں استعمال کیا گیا. لیکن جو نماز کے اندر اسکلو فی الصلاۃ، یہ نماز کے اندر کی بات ہے. اور میرا موقف یہ تھا کہ ثابت کرنے کا عید کی نماز نہ ہی فرض ہے، نہ ہی سنت ہے، نہ ہی نوافل ہے. میں آپ کو پہلے ہی بتایا تھا ان تینوں نماز کا ذکر میں آپ سے ثابت کرتا ہوں. ذکر اور واجب یہ دونوں کے بارے میں ٹاپک میں نے آپ سے
نہیں کیا. یہ آپ اس کو غور کر سکتے ہیں. اور ایک بار یہ جو وطر اور عید کی نماز یہ ہے, اس کے بارے میں الگ سے ٹاپک بنائیں گے. اور اسٹاپ بھائی, آپ کا ٹائم ہو گیا. بھائی آپ نے جو بھائی وہ حدیث پیش کی تھی, ٹھیک ہے, وہ حدیث آپ نے ٹھیک سے پڑھی نہیں ہے. میں آپ کو پڑھ کے بتا دیتا ہوں. جابر بن سامرہ, ٹھیک ہے, رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا, کیا بات ہے کہ میں تمہیں اس طرح ہاتھ اٹھائے دیکھتا ہوں گویا کہ وہ شرکس گھوڑوں کی دمیں ہیں. ٹھیک ہے, تو نماز میں سکون اختیار کرو. یہ جو حدیث ہے بھائی یہ مسلم بھائی کی ہے, ٹھیک ہے, یہ حدیث نمبر 430 ہے. اور اس حدیث میں اس مقام کا ذکر ہی نہیں ہے کہ صحابہ لوگ جو ہاتھ بھائی اٹھا رہے تھے وہ کہاں پہ اٹھا رہے تھے. تو اس کے لیے ہمیں دوسری حدیث دیکھنی پڑے گی, حدیث نمبر 431. اور اس میں آتا ہے کہ جابر بن سامرہ بھائی وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی کے ساتھ جب ہم نماز پڑھتے تو نماز کے خاتمے پر دائیں بائیں السلام علیکم, ٹھیک ہے, مطلب جب بھائی وہ دائیں بائیں سلام پھیرتے السلام علیکم ورحمۃ اللہ برکاتہ کہتے, ٹھیک ہے, تو مطلب بھائی اپنے ہاتھوں سے مطلب بھائی اشارہ کرتے. ٹھیک ہے, تو تم اپنے ہاتھوں کو اشارہ کرتے ہو جیسے شریر گھوڑوں کی دمیں ہلتی ہیں. تو تمہیں یہ کافی ہے کہ قاعدے میں اپنی رانوں پہ ہاتھ کو رکھ کے دائیں اور بائیں اپنا منہ کر کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ دو. تو یہاں سے ثابت ہو رہا ہے کہ جو لوگ بھائی وہ گھوڑوں کی دموں کی طرح اشارہ کرتے تھے وہ دائیں بائیں سلام کے وقت کا ہے. تو آپ اس کو, اور یہ تو الحمدللہ امام بخاری رحم اللہ نے پہلے کہہ دیا تھا کہ جو اس حدیث سے بھائی وہ رفع دین بھائی وہ نہ کرنے کی دلیل پکڑتا ہے اس کو علم کی ہوا ہی نہیں لگی ہے, یعنی کہ علم کا اس میں کوئی حصہ ہی نہیں ہے. تو الحمدللہ بڑے بڑے محدثین نے, یہاں تک کہ آپ کے حنفی عالموں نے بھی کہہ دیا ہے کہ جو یہ حدیث ہے یہ بھائی یہ دائیں بائیں سلام پھیرتے وقت جو بھائی وہ صحابہ اپنے ہاتھوں سے اشارہ کرتے تو اس کے بارے میں. تو یہ رفع دین پہ آپ کہاں سے بھائی یہ چپکا رہے ہیں؟ آپ کا ٹائم اسٹارٹ ہوتا ہے اب. جو جابر بن سمرہ رضی اللہ عنہ کی جو 430-431 کی حدیث ہے, ایک کے اندر صحابہ نے خود نبی کے ساتھ نماز پڑھتے تھے اور اس کے اندر صاف لفظ موجود ہے کہ شریر گھوڑوں کی دموں کی طرح اور سلام, کہ یہ حدیث سلام کے لیے ہے. اور 430 کی حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ نماز میں شامل نہیں تھے, پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا نماز کے اندر کہ مجھے اب یہ بتانا ہوگا کہ آپ تکبیر تحریمہ کو نماز والا مانتے ہو یا رکوع والا رفع دین کو نماز کے اندر مانتے ہو یا سجدے والے کو نماز کے اندر مانتے ہو یا تشہد کے اندر سلام پھیرنا. یہ نماز کے اندر ان کس چیز کو آپ مانتے ہو کہ نبی نے تو صاف بتا دیا نماز کے اندر, تو آپ ان تکبیر تحریمہ, رکوع, سجدہ اور تشہد یہ چاروں مقامات میں آپ کس کو لے لیں گے اندر؟ کہ صاف تو لفظ ہے کہ تشہد کے اندر دونوں دائیں اور بائیں طرف منع ہے, اور یہ جو 430 کی حدیث ہے اس کے اندر نہ ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شامل تھے اور صحابہ کو دیکھا, اور دیکھنے کے باوجود انہوں نے کہا نماز کے اندر. یہ نماز کے اندر کا رفع دین کون سا ہے؟ بس بھائی 1 منٹ آپ کا ہو گیا ٹائم. اب میرا ٹائم اسٹارٹ ہوتا ہے اب. بھائی دیکھیے اصل میں جو بھی انسان بھائی یہ مسلم شریف کی 430 اور 431 ان دونوں حدیث کو اگر وہ ایک ساتھ پڑھ لے گا تو وہ جان جائے گا کہ حدیث آخر بھائی کہنا کیا چاہتی ہے. خیر اس کو اب میں اس کے لفظی معنی پہ آپ کو بتاتا ہوں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ گھوڑوں کی دموں کی طرح اشارہ کرتے ہو, اور اللہ کے نبی جب بھائی کسی جانور کی مثال دے رہے ہیں تو ضرور کوئی نہ کوئی خاصیت ہوگی. تو گھوڑا جب دم بھائی وہ اپنی مطلب بھائی اپنی حرکت کرتا ہے تو آپ کسی گھوڑے کے سامنے جائیے گا تو دیکھیے گا وہ اپنی دم کو اوپر نیچے نہیں ہلاتا ہے, وہ دائیں بائیں ہلاتا ہے, اور سلام جو ہوتا ہے وہ بھی دائیں بائیں ہوتا ہے. صحابہ جب سلام پھیرتے تھے تو اپنے ہاتھوں کو مطلب بھائی اٹھا کے اشارہ کرتے تھے السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, تو وہ اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے اشارہ کرتے تھے. تو گھوڑے کی دم جو ہوتی ہے وہ دائیں بائیں ہلتی ہے,
اوپر نیچے نہیں ہلتی ہے. ٹھیک ہے, تو اس سے الحمدللہ ثابت ہوتا ہے کہ جو بھائی یہ سلام کے وقت جو صحابہ اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے تھے, یہ نماز کے اندر جو ہے یہ گھوڑوں کی دم کی طرح بھائی حرکت کرنا ہے. اس کو فی الصلاۃ, نماز میں سکون اختیار کرو. تو نماز میں نا, تو نماز کے اندر ہی ہوتا ہی ہے. جب انسان نماز ختم کرنے چلتا ہے تو دائیں بائیں سلام پھیرتا ہے, تو اپنے ہاتھوں سے صحابہ اشارہ کر رہے تھے. تو اللہ کے نبی نے دیکھا, اور اللہ کے نبی کے تعلق سے آتا ہے کہ اللہ کے نبی جب نماز بھائی وہ پڑھاتے تھے تو وہ اپنے پیچھے بھی دیکھتے تھے. تو یہ اللہ کے نبی کے ساتھ ایک خاص تھا. تو اللہ کے نبی آگے بھی دیکھتے تھے, پیچھے بھی دیکھتے تھے, اور پیچھے دیکھتے تھے نماز کی حالت میں. تبھی تو اللہ کے نبی نے دیکھا کہ تم گھوڑوں کی دموں کی طرح بھائی حرکت دے رہے ہو, اور گھوڑے کی دم اوپر نیچے کبھی نہیں ہلتی ہے, دائیں بائیں ہلتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا بھائی, اذان کا ٹائم ہو رہا ہے, میں انشاءاللہ آپ کو بعد میں بات کرتا ہوں. اب جو اگلی بات اسٹارٹ ہوگی وہ یہیں سے اسٹارٹ ہوگی. ٹھیک ہے, ہاں ضرور ضرور ضرور. ٹھیک ہے, اوکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.